تمام حضرات بابا جی مطلب درود پاک کا نظرانہ پیش فرمائیں پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ ایک میں ان کے گھر میں جبرائیل بھی اجازت آتے نہیں اور قدر والے جانتے ہیں جانو قدروں کے جی پان گھرانہ
सजा